پتلمن ونکینس ٹارگیٹ کر مختلف صورتن من ٹارگیٹ کرنا تت ون بہ امانت تت مین ذات زیادہ پہ پہ کتس کالس زندگی لیکن میں نے تہیا کیا ہے میں نے تھان لی ہے یوتام زندگی آسی اس مشن کو ہم آگے بڑھاتے رہیں لیکن آپ کو تھوڑا بہت حساس رہنے کی ضرورت ہے اپنے صفوں میں آپ کو وہ لوگ نظر آئیں گے یم لوخ توی یمی پروگرام نش کمزور تو نوتوان کرنچ مضمون کوشش یم گژھن حساس روزن یم گژھن بیدار روزن مگر یت پروگرام سادن وول ذات ظلم چلا حضرت اللہ آج پتہ آز آئس اکس پروگرام میں کور اعلان ہاتھ بیگ سیمت میں کور اعلان پندہ دائر میں کور اعلان ژور درواز میں کرو اعلان سیر تک دک صاحب افضل صب گوا دن میں تحیا کورمت بہت کن زن یت مسجد شریف سیر دون دہن بنائے اتر یم بندے نوتوان تہد تعاون سی دون دہن بنائے میں ٹور مسجد کس مسجد ٹور مسجد قدم کور شروع بارسی پہ مے دونک سیمٹ کوتا لگن یوتا دار کتا لگن یوتا درواز کتا لگن یوتا سیر کتا لگن یوتا برابر دتک پورس تام مسجد شریف تعمیر کر تک تن قدم گئی ترٹ گوم پہلگام تک بنو بیاکھ مسجد ست کور پورس پہ کھڑا مے دونک چھت بناوس لاسٹس چھت بناوس اس گڑ کنی دیون اس چھن چھت گڑن بناو اس کیا چھ گڑن اس گڑ کنی دیون یل اس کم دت مے دونک چھت بناوس لاسٹس ات تل قدم تو گئی بوچ کوکر نام تک تی کور اعلان تو واتن چھتس تام تک درائی دوپک ہے پن ضلع میں کی ہنس پور آخرن گئی تم مسجد تھوڑا لکٹ پہم دس حس تنگی گھن مے دک ون کوتا ضرورت دک یوتا ضرورت رب العالمین تر سامعین اندر اثر پنہ فضل تو کرم سشتر تو جمع سیکھ تی گئی جمع روڑ تی گئی جمع سیر تی گئی جمع سیمٹ تی گو جمع دار تی گئی جمع تو درواز تی گئی جمع ات کیا کرو یہ گھس نہ کنس خوش اہن حس یہ کت گھس سارے خوش گھا سارن وول پرور تم سوپ تمس پنہ شکمہ مبارکس اس کن پلس سات لاگان کن پلس سات لاگنہ پہ یل چلان پہ اس سیکہ سات لاگان یل نا سیکہ سات چلان پہ اس بہان منگوائے تھی گزرن صاحب بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فسألتہ عن آیۃ من کتاب اللہ بوسس پرچھن امس قرآن مجید کی آیت کریمہ کے حوالہ مسئلہ میں اس نے مسئلے پرسنے ضرورت کیا دی میں اس حشمت علم بوس شاگرد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اس دعا دیتمت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یل میں پن خواہش کر زائد اے میں یار کیا تما دکن میں چھو تما یہ کینسا تون دی دبان مبارک نیری تیو گس رو دو میں حفظ سندر فرموس تراو پن چادر پتھر چادر تراو پتھر تو دعا کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرنے پتہ ونیس گوبر میون تل چادر ول پنس جسم مبارکس چادر ول نچس تر دبن یوس دویوس لمحا ام پتہ یہ کینسا نیرونوس الزبان در پیشانی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو اس میں نے سب سے سندر محفوظ تھا ان ذات ذل جلال حضرت اللہ ان ساتھ کیا جی پرس میں کتاب ہند آیت کریم مسل مے دوم مے کن پیس نظر یمس باسی دون دون فاقنے اک دک فاقے دون کالن ہن فاقے ترین کالن ہن فاقے یہ تلیم پان سی تھاوین تو چاہم مگر تمس آئی نی مین حالت سمجھ تم دت مے آیت کریم جواب ہیچن پن وت ام پت گزرو فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ مے دوپ امس تہ ہاوی ہوئی کردار فصل تو ہن آیت من کتاب اللہ امس تہ پرس مے آیت کریمہ متعلق سوال
اتوسم گرس امس پہ مے کن نظر میانے کھاوناونک کر انتظام میانے چاوناونک کر انتظام یت پر تائی شو فیملی کرمس پوائنٹ آؤٹ اے اشو طاقت پنی استطاعت مطابق ترہن فیملی دن فیڈ اپ کرنو سلفیا شیتن ارشیتن فیملی ان فیڈ اپ کرنو بیس بیت المالس ہت فیملیز فیڈ اپ کرنو لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها مگر یم ان خطر تک دو کرن تمن کے میلے اگو ونکنس گس تمن چانت مین طرف اس لفظی آسن یمن کن ہو دستار دستار گنڈن اسا یتی گنڈو گا انشاءاللہ مگر یمن چھ دستار گنم دینن یمن بوز نو شش محمد رسول اللہ صلى الله عليه وسلم فرمخ الساعي على الأرملة والمسكين فالمجاهد في سبيل الله مسلمان يسمدن مسكينا بيغانين خطر تقدو كرموت